ناظرین، خواب کیا ہیں؟ ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ انسان کے لاشعور میں دبی ہوئی خواہشات نیند کی صورت میں جب سامنے آتی ہیں تو ان کو خواب کہتے ہیں۔ ہمارا دین جو ایک مکمل ضابطہ حیات اور اسلوب زندگی ہے، وہ ہمیں بتاتا ہے کہ کسی منظر کے ادراک یا حالت نوم نے کسی کام کو کرنے کی کیفیت سے گزرنا، یہ خواب ہے۔ خواب مختلف قسموں کے ہیں، خواب اچھے بھی ہیں، برے بھی، اور اچھے خواب جو ہیں ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ یا بشارت سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور جو برے خواب ہیں یہ شیطانی وسواس ہیں۔ اور ایک خواب وہ ہوتے ہیں جو آپ دن بھر جیسی آپ کی مصروفیت رہتی ہے یا جس نوعیت کے آپ امور میں مصروف رہتے ہیں، اسی تسلسل میں اور اسی سوچ کے ساتھ آپ جب بستر پر جاتے ہیں تو رات نیند کے عالم میں بھی آپ کو اسی نوعیت کے خیال اور خواب آتے ہیں۔ مومن کے لیے خوابوں میں خوشخبریاں بھی آتی ہیں، اور یہ خوشخبریاں جو ہیں یہ نیک شگون جانی جاتی ہیں، اور جو ڈرونے خواب ہیں یہ شیطانی وسواس اس سے تعبیر کیے جاتے ہیں۔ ہمارے دینی ادب میں اور بالخصوص قرآن و حدیث میں خواب جو ہیں ان کو ایک مستقل حیثیت میسر ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے خواب بیان کیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل سے اپنا خواب بیان کیا، یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، کہ اے میرے پیارے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اور اس کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے؟ اور اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے ابا جان حضرت یعقوب علیہ السلام سے اپنا خواب بیان کیا کہ احد عشر کوکبم والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ 11 ستارے، سورج اور چاند مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ اور اسی پر ایک جو نصیحت آموز بات حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام سے کی کہ بیٹا، یہ اپنا خواب کسی کو بیان نہ کرنا۔ اس پر بھی ہم انشاءاللہ رہنمائی لیں گے کہ خواب کس کو بیان کرنا چاہیے اور کس کو بیان نہیں کرنا چاہیے۔ نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو خواب بیان فرمایا، اور قرآن پاک میں اس کا ذکر ہوا، لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون۔ اس میں صلح حدیبیہ اور اس کے بعد فتح مکہ، یہ سارے تاریخی تناظر اور تسلسل اس خواب کے اندر سمٹے ہوئے ہیں، اور مسجد حرام کے اندر داخل ہونا، یہ ساری فتوحات اور آنے والی جو منازل ہیں اس کا اس میں اشارہ ہے۔ تو خواب جو ہیں یہ انبیاء کے خواب جو ہیں یہ عظیم منزلوں کی طرف اشارے ہیں، اور اس کے اندر فتح مندی ہے، عروج ہے، ارتقاء ہے اور بلندیاں ہیں۔ اسی طرح یہ خواب جو ہیں یہ ان کو نبوت کا 25واں، 40واں اور 17واں حصہ بھی کہا گیا ہے۔ اور یہ خواب جو ہیں یہ جب ہم کو اچھے اشارات دیتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور جب اس میں وسواس اور ڈر اور خوف ہو تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے، خواب کی تعبیر کس سے پوچھنی چاہیے اور کس وقت پوچھنی چاہیے۔ ایک ہی خواب جب مختلف اوقات میں کسی سے پوچھا جاتا ہے اور مختلف اوقات میں کسی کو آتا ہے تو اس کی تعبیر بھی پھر مختلف ہوتی ہے۔ یہ بہت اہم آج کا ہمارا موضوع ہے، اور اس پر ہم بات کریں گے کہ خواب کی حقیقت کیا ہے، خواب کی اقسام کیا ہیں، اچھے اور برے خواب کیا ہیں، قرآن اور احادیث میں خواب جو ہے اس کے متعلق کیا احکام ہے، اور خواب دیکھنے والوں کی قسمیں کیا ہیں، اور خواب کے متعلق جو اہم حقائق جو ہماری عملی زندگی میں ہماری رہنمائی کر سکے وہ کیا ہے۔